مسبق عن الهند وهو وجود التنوع المتعدد. مجھے ہمارے متر دیش بھارت کی یاترا کر کے بے حد خوشی ہو رہی ہے. تنوع ووجدت ايضا الانفتاح والحوار. بھارت آنے سے پہلے مجھے اس دیش کی وویدتا کے بارے میں پتا تھا اور جب میں یہاں آیا تو واسطو میں میں نے اسے زمینی طور پر پایا بھی. المثقفین والمفکرین یہاں کئی راجنیتاؤں، وچارکوں، کامیاب لیڈرز سے لے کر دونوں آستھاؤں سے جڑے پرتنیدھیوں سے بھی میری بات چیت رہی. اور بھارت کی یہی وویدتا کئی لوگوں کو ساتھ میں لے کر چلنے اور ساتھ رہنے کی خوبصورتی کو دکھاتی ہے. وَأَيْضًا جِئْتُ وَأَنَا أَعْلَمُ